یعنی داڑھی کاٹتے ہیں وہ ایسے لوگ ہر بھی بیٹھ نہ ہو, یہ داڑھی پوری رکھیں, جامع لگائیں تو بیٹھ کے ارادہ کریں, یہ سب ذہن میں رہے. میں لوگوں کو بیٹھ نہیں کرتا, بیٹھ کی نیت نہیں کرتا, جو داڑھی فیس کے مطابق نہیں رکھتے داڑھی کاٹتے ہیں یہ دامے نہیں لگے. اس مندر کے اندر جو لوگ یہ تو شدے کچھ نہیں کرتے وہ بہار بیٹھ کا ارادہ نہ کرے. جس طرح میں کہوں آپ اس طرح کہتے رہتے ہیں تقدیر پر جو کچھ ہے اور ایمان لائے ہم